काबली वाला साहब सदर गुजरात मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, मोहतरम जनाब जाफर हुसैन मेराज साहब रुकन असम्बली रियासत तेलंगाना मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के तमाम मुअज़्ज़िज़ सदर मोतमदीन व ज़िम्मेदारान वो अराकीन बल्दिया और मुहिबान मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, ये पहला इजलास असम्बली के इंतखाबात के बाद बुलाया गया है। गुजरात के असम्बली इंतखाबात के बाद मैं सबसे पहले आप तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप तमाम ने अपनी अपनी काबिलियत और अपनी अहलियत के मुताबिक इस असम्बली के इंतखाबात में मजलिस के उम्मीदवारों के लिए आपने मेहनत की, जस्तजू की, कुर्बानियाँ दी। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। दूसरी बात आपसे ये अर्ज़ करना है कि आप तमाम लोग जब अपने अपने मुख्तलिफ असम्बली के विधानसभा और असम्बली हल्क़ात को वापस जाएंगे, मेरी आपसे अदबन गुजारिश है कि आप मेरा शुक्रिया वहाँ की आवाम को भी दीजिए जिन्होंने मजलिस के लिए मेहनत की और मजलिस के उम्मीदवारों के लिए उन्होंने अपने वोट का इस्तेमाल किया। तीसरी बात मुझे आपसे ये अर्ज़ करना है कि ये असम्बली इंतखाबात के नतीजे हमारी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं आए, तो मेरा मानना यह है कि सबसे पहली बात तो यह है कि ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फ़ैसला है और मशीअत इलाही के फ़ैसले को हमको कबूल करना है और इंशाअल्लाह ताला हम ये जो फ़ैसला आया है इससे मायूस नहीं है, क्योंकि जमहूरियत है और आवाम ने अपना फ़ैसला दिया है। हम इसको खुले दिल से इसको कबूल भी करते हैं और इंशाअल्लाह ताला जो हम में यकीनन कोई कमज़ोरियाँ हुई होंगी, कोई कमज़ोरियाँ हैं अभी भी, उन कमज़ोरियों को दूर करना अब ये आपकी और मेरी ज़िम्मेदारी रहेगी। और मैं ये नहीं चाहता हूँ कि उन कमज़ोरियों को यहाँ पर बयान करूं। आप तमाम लोग ज़िम्मेदार हैं, आप ज़मीन पर थे और आपने उन कमज़ोरियों को देखा है। अब हमको और आपको मिलकर उन कमज़ोरियों को दूर करना है और जैसा कि साबिर भाई ने कहा कि वो कमज़ोरियाँ तंजीमी तौर पर भी होंगी, ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर भी होगी, हमको उन कमज़ोरियों को दूर करना है। कमज़ोरी हो सकता है कि आपसी थोड़े बहुत इख्तलाफात भी रहे होंगे, उस इख्तलाफात को भी दूर करना है। और तीसरा यह है कि हम अपनी जद्दोजहद को जारी रखेंगे। मेरा मानना यह है कि एक सियासी पार्टी के सियासी सफ़र में असम्बली के इंतखाबात हो या कोई भी इंतखाबात के नतीजे हों, हमको इन नतीजों का सामना हर सियासी पार्टी को करना पड़ता है। आज हमको कामयाबी नहीं मिली, यकीनन थोड़ी बहुत हमारे दिल में रंजिश होगी कि भाई हम इतने मेहनत की, हमको कामयाबी नहीं मिली, मगर याद रखिए कि ये हालात से हर एक को गुजरना पड़ता है। जब मैं पहली मर्तबा आज से 28 से 29 साल पहले जब अपना पहला असम्बली का इलेक्शन का टिकट मजलिस ने मुझे दिया था, तो उस वक्त मजलिस के बहुत से अराकीन असम्बली हैदराबाद में थे, तो सिवाय मेरे तमाम उम्मीदवारों की कामयाबी नहीं मिली। वो असम्बली के इंतखाबात में उनको शिकस्त मिली, हार गए थे। मैं वाहिद रुकन असम्बली मुंतखब हुआ था। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो पहली चीज़ मैंने अपने मरहूम वालिद से सीखी थी कि जब मैं असम्बली का इलेक्शन का सर्टिफिकेट लेकर, उस वक्त उस ज़माने में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन नहीं थी, बैलेट पेपर से काउंटिंग होती थी, तो बैलेट पेपर की काउंटिंग 24 घंटे कभी 35 घंटे भी चलती थी। खैर बहरहाल मैं रात में बहुत रात हो गई थी, मैं अपना सर्टिफिकेट लेकर जब अपने घर को गया और अपने वालिद मरहूम से मुलाकात की, तो उन्होंने
मुझे समझ में नहीं आ रहा था, मैं नया नया सियासत में था, मुझे इन तमाम हालात की बातें नहीं मालूम थी। आज भी मुझे थोड़ी बहुत बातें आती हैं, बहुत सी बातें समझ में नहीं आती। तो हमारे वालिद ने मुझसे कहा कि अभी तुम सो जाओ, आराम करो, सुबह में बात करते हैं। और जब सुबह हुई तो हम नमाज पढ़ के सो गए थे। तो 10:30-11 बजे मेरे वालिद ने मेरे कमरे के पास आकर कहा कि चलो अभी दारुस्सलाम जाने का है। तो मैं समझा नहीं, कि मैं समझा कि भाई ये आदमी है क्या है, अभी हम सब हार गए और ये दूसरे दिन सुबह मुझसे कह रहे हैं कि चलो अभी। तो आप अंदाज़ा नहीं कर सकते, जब हम दारुस्सलाम को गए हैदराबाद में, तो करीब 10 से 15 दिन तक दारुस्सलाम में सिर्फ 3 लोग बैठते थे। एक मेरे मरहूम कायद, मेरे वालिद मरहूम, मैं, और हमारे पास एक ऑफिस में काम करने वाले रज़ाक साहब। तो 15 दिन हम लोग अकेले बैठते थे। कोई लोग, बहुत से मजलिस के लोगों में मायूसी थी, गम था, मगर 15 दिन के बाद लोग आते गए। मुझसे हमारे मरहूम वालिद ने बड़ी मेहनत करवाई। मैंने आज जो कुछ भी, मैं आज यहाँ पर आपके सामने खड़ा हूँ, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बहुत बड़ा करम है। और अल्लाह ने अपने हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में मुझे यहाँ तक लाया। और मेरे मरहूम वालिद की और मेरी माँ की दुआएं हैं कि मैं यहाँ तक आया हूँ। तो आप तमाम को सिर्फ यही बात आपसे अर्ज़ करना चाहूँगा कि हिम्मत मत हारिए। अगर आप हिम्मत हार जाएंगे तो फिर आप ज़िंदगी में कुछ भी नहीं कर सकेंगे। और आप लोग माशाअल्लाह से अपनी अपनी ज़िंदगियों में बड़ी मेहनत करके आप लोगों ने अपना मुकाम पैदा किया है इनफरादी तौर पर। तो ये भी एक कड़ी है, हमको मेहनत करना है, हम अपने हौसलों को बुलंद रखेंगे और जो हमारी कमज़ोरियां हैं, तंजीमी कमज़ोरी होंगी, जो भी होंगी, हम उसको दूर करेंगे। और मैं भी आपसे वादा कर रहा हूं कि मैंने असम्बली के इंतखाबात के दौरान, चुनाव के दौरान, मैंने अवाम से वादा किया था, गुजरात की अवाम से वादा किया था कि मैं इलेक्शन का नतीजा चाहे कुछ भी आ जाए, मैं गुजरात को आता रहूँगा, इलेक्शन लड़ता रहूँगा, जिद्दोजहद करते रहेंगे। तो मेरी आपसे गुजारिश ये है कि अपने हौसलों को बुलंद रखिए और हम लोग इंशाअल्लाह ताला मिलकर फिर से अपनी पार्टी को और मजबूत करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कॉरपोरेटर गुजरात में हैं, हमारी पार्टी है, आप तमाम लोग हैं, तो हम लोग इसको लेकर आगे बढ़ेंगे। और जैसा कि साबिर भाई ने कहा कि आने वाले महीनों में यहाँ पर म्यूनसिपैलिटी के और पंचायत के भी असम्बली इंतखाबात होने जा रहे हैं। हम लोग उसमें भी मेहनत करेंगे, अपनी पार्टी को मजबूत करेंगे और देखते देखते आप देखेंगे कि 5 साल ऐसे ही चले जाएंगे। शायद ये क़ुर्ब क़यामत की निशानियों में एक निशानी है कि वक्त तेजी से गुजरता है। तो देखते देखते आप देखेंगे 5 साल ऐसे ही आ जाएंगे और आप बोलेंगे कि हाँ, कल ही हम बैठकर मुश्ताक साहब के इस फार्म हाउस में हम बैठकर असदुद्दीन ओवैसी ने हमसे कहा था कि हम लोग अपने जिद्दोजहद को जारी रखेंगे। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि मेहनत करिए, अपने हौसलों को बुलंद रखिए। और मेरा मानना यह है कि इंसान की सोच में कभी शिकस्त पैदा नहीं होनी चाहिए। जिस दिन आपकी सोच में शिकस्त पैदा हो गई, फिर आप जिंदगी में कोई तरक्की नहीं कर सकते। जब तक अल्लाह आपको और हमको जिंदा रखेगा, हमको जिद्दोजहद करना है, स्ट्रगल करना है, मेहनत करना है, अपनी मंजिल मकसूद की तरफ हमको चलना है। और आपने देखा कि महाराष्ट्र में भी मजलिस के एमएलए हैं, इम्तियाज जलील एमपी हैं, बिहार का जिक्र भी जाफर हुसैन मेराज साहब ने किया है, मगर हम बिहार को भी नहीं छोड़े हैं। ना हम उत्तर प्रदेश में हमको कामयाबी नहीं मिली, ना हम उत्तर प्रदेश की ज़मीन को छोड़े हैं, ना छोड़ेंगे। हमको झारखंड में कामयाबी नहीं मिली, मगर हम आज भी झारखंड में, अब एक बाई इलेक्शन होने जा रहा है, हम इलेक्शन लड़ेंगे। वैसे ही गुजरात में हम आए हैं, आप इस जमात को कामयाब करवाए हैं, तो हम इस ज़मीन को नहीं छोड़ेंगे। और जो लोग ये समझ रहे हैं कि एक इलेक्शन के नतीजे की वजह से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन गुजरात की सरजमीन को छोड़कर जाएगी, मैं उन लोगों को भी पैगाम देना चाह रहा हूँ बड़ी जिम्मेदारी के साथ
کہ آپ اس طرح کی خام خیالی کو چھوڑیے. ہم جہاں پر اپنا جھنڈا لے کر اس کو آتے ہیں، یا تو ہم کامیابی حاصل کریں گے یا پھر ہم اس دنیا سے لڑتے ہوئے جائیں گے. یہ میری زندگی کا اصول ہے. تو محنت کرنا، اللہ نے ہم کو قابلیت دی ہے، اللہ نے ہم کو دماغ دیا ہے، اللہ نے ہم کو عزت دی ہے، دولت دی ہے، مقام دیا ہے. محنت جستجو کرنا ہمارے ہاتھ میں ہے، نتیجہ دینا اللہ کے ہاتھ میں، اللہ کا فیصلہ ہے. مگر جب تک ہم اپنی کمزوریوں کو دور نہیں کریں گے، اپنی غلطیوں کو نہیں سدھاریں گے، ہم کو کامیابی نہیں مل سکتی. تو اس لیے سب سے پہلے شروعات مجھ سے ہوگی، پھر صابر بھائی سے ہوگی، مجلس کے ذمہ داروں سے ہوگی، کارپوریٹر سے ہوگی. ہم تمام کو اپنا اپنا محاسبہ کرنا ہے، انٹروسپیکشن کرنا ہے. یہ ہم کو بیٹھ کر یہ سوچنا ہے کہ کہاں مجھ سے غلطی ہوئی ہے یا کوئی کمزوری مجھ میں تھی. ہم سب کو مل کر اجتماعی طور پر کلیکٹیولی ہم کو محنت کریں گے تو انشاءاللہ ضرور ہم کو کامیابی ملے گی. اور یہ بات جو میں کہہ رہا تھا الیکشن کے دوران میں، گجرات کی عوام کو میں کہہ رہا تھا، آپ سے کہہ رہا تھا کہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے کہ بی جے پی کو روکیں. مگر لوگ ایسے ہیں بعض جو اپنے آپ کو بڑا ہیرو سمجھتے ہیں کہ نہیں ہم بھاجپ کو روکیں گے. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں، آج بھی کہہ رہا ہوں کہ پہلے آپ اپنے گھر میں چراغ کو روشن کرو، بعد میں مسجد میں جا کر چراغ روشن کرو. مگر لوگ یہ سمجھتے کہ نہیں بھائی. بعض لوگ ہیں جو 50-55 سال کی ان کو غلامی کی عادت ہے، تو کہتے ہیں نہیں ہم کریں گے. دیکھیے، سیاست میں زندہ رہیں گے تو نیکی بھی کریں گے، گناہ بھی کریں گے. اب جب سیاست میں اگر آپ آئے ہیں اور آپ بولیں گے نہیں میں مر جاؤں گا دوسرے کو زندہ رکھوں گا، تو بھائی صاحب یہ زندہ رہنے کی لڑائی ہے. اور ہم زندہ رہیں گے، زندہ ہیں، ہم زندہ رہیں گے انشاءاللہ تعالی. مگر وہ لوگ آج جو اسمبلی کے، گجرات کے اسمبلی کے الیکشن میں جو بڑے بڑے فیصلے لیے گئے تھے، جو بڑے بڑے اعلانات کیے تھے، ہم کو بھی گالی دیے. بہت اچھا ہے، مبارک ہو. میں تو کہتا ہوں کہ اور مجھے گالی دو، مجھے فرق نہیں پڑتا. مگر آج ان کو یہ بتانا پڑے گا، گجرات کی عوام کو، خاص طور سے مسلمانوں کو، دلتوں کو، کہ بی جے پی کیوں جیت گئی. ہم تو 13 سیٹ لڑے تھے. اب ان کو بتانا پڑے گا جو مسجد کے ممبر رسول پر بیٹھ کر، جو خانخواہوں میں بیٹھ کر، جو اپنے چاہنے والوں کے درمیان میں بیٹھ کر بڑے بڑے اعلان کیے تھے، آپ کیسے ناکام ثابت ہوئے. یہی فیصلے ان کے بی جے پی کو فائدہ پہنچاتے ہیں. یہ بات ان لوگوں کو بھی میں بڑی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں کہ آپ سوچو آپ لوگ کیا کر رہے ہیں. یہ آپ جو بڑے بڑی باتیں کرتے ہیں، جیسا 5 سال الیکشن آتا ہے یہ سب لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ نہیں ایسا ہو. کیا ہوا بتائیے، یہ کیسے ہوا؟ بھئی 22 سال کافی نہیں تھے، آپ نے اور 5 سال اضافہ کر دیا اس میں. کم سے کم آپ ہماری آواز کو تو بھجاتے تھے گجرات کے اسمبلی میں. خیر، جیسا میں نے کہا، جو بھی ہوتا ہے قدرت کی طرف سے ہوتا ہے اور ہم اپنی محنت کو جاری رکھیں گے. میں کسی کے تعلق سے کچھ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں. مجھے آپ تمام پر بھروسہ تھا، ہے اور رہے گا انشاءاللہ تعالی. میری آپ سے صرف یہی اپیل ہے، گزارش ہے کہ تھوڑا آپ دیکھ لو کیا غلطی ہوئی، کیا آپ میں کمزوری ہے اور کیسے اس کو دور کیا جائے. اگر آپ اسی غلطی کو دوبارہ کریں گے تو پھر جب مجھے کچھ بولنا پڑے گا آپ کو. مگر یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اس کمزوریوں کو، جو غلطی ہے بشمول میرے صابر بھائی کی، ہم سب مل کر، اس میں ہم سب ملے ہوئے ہیں، مل کر ہیں. اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ اس شخص کی وجہ سے ہوا یا اس مہیلا کی وجہ سے ہوا، ایسا نہیں ہے. سب میں کچھ نہ کچھ ہے. آپ جانتے ہیں، میں جانتا ہوں کیا کمزوری ہے، تو اس لیے ہم کو دور کرنا. اور اسی لیے میں نے یہ فیصلہ لیا ہے صابر بھائی سے بات کر کے کہ ہماری پارٹی کا آرگنائزیشن کو تھوڑا اور اچھا کیا جائے. تو اس لیے ہم نے جو پارٹی کے جو وائس پریزیڈنٹ اور جنرل سیکریٹری، جوائنٹ سیکریٹری کے جو پوسٹ تھے، اب ہم ایک نئے
لوگوں کا انتخاب کیے ہیں، نئے لوگوں کو ذمہ داری دیں گے. تو مثال اس کے لیے ہم نے فیصلہ یہ لیا ہے کہ ہمارے شکیل سما صاحب جو کچھ سے بھوج سے بہترین اسمبلی کا الیکشن لڑے، بہت محنت کیے. شکیل سما صاحب کو انشاءاللہ جنرل سیکرٹری بنایا جا رہا ہے اور ان کو یوتھ کی پارٹی کی ذمہ داری دی جائے گی کہ وہ پارٹی کے جنرل سیکرٹری بھی رہیں گے اور یوتھ مجلس میں نوجوانوں کو، یواؤں کو مجلس میں لے کر آئیں گے. اور ایڈوکیٹ حسن خان پٹھان کو نائب صدر وائس پریزیڈنٹ بنایا جا رہا ہے. ہمارے سلیمان پٹیل بھائی جو منگرول سے الیکشن لڑے تھے، ابھی میں ان سے ملاقات کر کے آیا ہوں. ایکسیڈنٹ میں ان کا پیر بہت، ان کو ایکسیڈنٹ ہوا، کافی پیر میں ان کو دو آپریشن ہوئے. اور سلیمان بھائی جب جا رہے تھے گاڑی میں تو وہاں پر ہمارے مجلس کے ایک ذمہ دار کو کانگریس کے گنڈوں نے ان کو مارا پیٹا. تو جیسا سلیمان بھائی کو معلوم ہوا وہ گاڑی میں تیز جا رہے تھے تو ایکسیڈنٹ ہوا. ابھی ہم ان کے گھر پہ مل کر آئے، ابھی آپریشن ان کو ہوا ہے. وہ نائب صدر رہیں گے. حنیف حاجی خلندر صاحب کو وائس پریزیڈنٹ بنایا جا رہا ہے. عبدالبصیر شیخ صاحب کو وائس پریزیڈنٹ نائب صدر. ہمارے کلپیش سندھیا صاحب کو وائس پریزیڈنٹ. حریت انصاری کو انشاءاللہ جوائنٹ سیکرٹری. ایڈوکیٹ یوسف کروڑ صاحب کو جوائنٹ سیکرٹری. نتھو بھائی پارمار صاحب کو جوائنٹ سیکرٹری. وسیم قریشی جوائنٹ سیکرٹری رہیں گے. بابا خان بابی صاحب جوائنٹ سیکرٹری. اور سپوکس پرسن میں ہمارے دانش قریشی اور ایڈوکیٹ اویس ملک صاحب رہیں گے. میری ہمارے دانش اور ایڈوکیٹ اویس ملک صاحب سے بھی گزارش ہے کہ جب ٹی وی چینل پر جانا تو زبان کو زبان کی طور پر استعمال کرنا، توپ کی طرح استعمال نہیں کرنا. تو یہ ہم نے فیصلہ لیا ہے. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ضلع لیول پر پریزیڈنٹ بنائے جائیں گے اور اس کا بھی عنقریب میں صابر بھائی خود انشاءاللہ تعالی آپ گجرات میں پھریں گے. اب آپ صابر بھائی آپ جائیں گے ہر جگہ جا کر. رمضان سے پہلے جتنا ہو سکے صابر بھائی تھوڑا پھریں گے اور وہاں پر ڈسٹرکٹ باڈی بنائیں گے، ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ بنائیں گے. اور بھی بہت سے ناموں کا اس میں شامل کرنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ فائنل لسٹ ہے. انشاءاللہ تعالی بہت سے ذمہ دار لوگ ہیں، ان کو ذمہ داری اور بھی دی جائے گی. تو یہ ایک فیصلہ لیا گیا ہے، میں آپ کو اطلاع دینے آیا ہوں. اور انشاءاللہ تعالی میری کوشش ہوگی کہ کم سے کم مہینے میں یا 2 مہینے میں 1 سے یا 2 مرتبے میں گجرات کو آؤں گا. جیسا آج میں آیا ہوں، صبح کی فلائٹ سے آیا ہوں، آپ سے ملاقات کیا ہوں. اور پارٹی کا جو پروگرام ہوگا، پارٹی کی مضبوطی کے لیے ہم کام کرتے رہیں گے. آپ مطمئن رہیے کہ اسد الدین اویسی اور مجلس کے ذمہ داران مجلس کے اس کشتی کو طوفان میں چھوڑ کر کود کے بھاگنے والوں کا ہمارا نام نہیں ہے. طوفانوں سے مقابلہ کرنا یہ ہمارے لیے باعث فخر کی بات ہے اور ہم طوفانوں سے مقابلہ کرتے آئے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی یہ طوفان جو باطل طاقتوں کے طوفان ہیں، ہم ان سے مقابلہ کریں گے. ہم متحد تھے، متحد رہیں گے اور اللہ کی ذات پر پورا توکل کریں گے. اور میں پھر سے آپ تمام کینڈیڈیٹس کا، آپ تمام ذمہ داران کا، آپ تمام کارپوریٹرز کا، اراکین بلدیہ کا، محبان مجلس کا دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. مایوس مت ہوئیے، اپنی جدوجہد کو جاری رکھیے. اور اسی لیے میں 1 مہینے کے بعد آیا ہوں تاکہ تھوڑا آپ لوگوں بھی تھوڑا فریش ہو جائیں اور اس کے بعد ہم لوگ یہ اس کارواں کو لے کر آگے بڑھیں گے. اور جب صابر بھائی انشاءاللہ تعالی جب ڈسٹرکٹ باڈی بنائیں گے تو آپ تمام لوگوں سے فردن بات چیت ہوگی. آپ سے اور بھی آپ کی جو تکالیف ہیں یا جو کمزوریاں کا آپ نے سامنا کیا ہے، ان تمام تکالیف کو، کمزوریوں صابر بھائی تک پہنچائیے، بیان کریے. اور صابر بھائی سے بھی میں اپیل کروں گا کہ وہ ان تمام شکایتوں کو آرام سے بیٹھ کر سنیں، کیونکہ جو مجلس کا صدر ہوتا ہے اس کو کم بولنا ہے، پارٹی کے درمیان میں سننا زیادہ ہے. اور جب وہ جنتا میں جاتا ہے تو وہ زیادہ بولتا ہے. مگر جب پارٹی کا جو صدر ہوتا ہے، جب اپنے پارٹی کے ذمہ داروں میں کوئی بیٹھتا ہے تو اس کو خاموش سننا پڑتا ہے
کہ جو ان کی شکایت ہے، ان کی تکلیف ہے، اور انشاءاللہ تعالی صابر بھائی ان تمام باتوں کو سنیں گے۔ ہم تمام کو اپنا اپنا ایک انٹراسپیکشن کرنا ہے، محاسبہ کرنا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ ہم تمام لوگ صاحب عقل ہیں، اور ہم لوگ ان کمزوریوں کو دور کرتے ہوئے مجلس کے سیاسی کاروان کو، اس سفر کو آگے لے کر جائیں گے۔ آپ تمام کا بہت بہت شکریہ، آپ یہاں پر آئے، آپ اپنے علاقے میں، اپنے وارڈ میں، اپنے ودھان سبھا میں آپ واپس جائیں گے، آپ وہاں کی عوام کو میرا سلام پہنچائیے۔ جو باتیں میں نے آپ کے درمیان میں رکھی، ہو سکے تو ان تک بھی یہ بات بتائیے کہ ہم آتے تھے اور آتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔